احمد کا مگتا ہے وہ ابراہیم خوشتر ہے بن سکے کہو نا سبحان اللہ مبلغ ہے جو مسلک کا محافظ ہے جو مسلک کا اور وہ حدیث مبارکہ کا مفہوم یہ تھا کہ بال تراشنا ناخن کاٹنا بدھ کے دن منع ہے تو انہوں نے اس حدیث کو جو ہے ضعیف جانا It's because of too many narrators in between, it becomes ضعیف. تو کہا انہوں نے اس حدیث کو ضعیف جان کر کاٹ لی ناخن اور کاٹ لیے تو رات خواب میں دیکھا کہ ان کو لیپرسی ہو گئی ہے. یو نو لیپرسی کوڑ کی بیماری, وائٹ پیچز آن دا باڈی. It actually comes because of the bacteria, mycobacterium, leprosy. یہ ایک bacteria ہوتا ہے جس سے آتی ہے بیماری. بہرحال انہوں نے خواب میں دیکھا کہ مجھے leprosy ہو گئی اور سرکار خواب میں تشریف لائے اور کہا کہ تم نے بدھ کے دن بال کاٹے اور ناخن تراشے. کہا یا رسول اللہ میں نے حدیث کو ضعیف جانا تھا, میں نے حدیث کو ضعیف. سرکار نے فرمایا کہ اتنا کافی تھا کہ میری زبان سے نکلی تھی. یہ ضعیف ہونا, اور یہ تو اوتھینٹیسٹی کے بارے میں تم کہہ رہے ہو کہ یہ کافی نہیں تھا کہ میری زبان سے تھی. بہر طور سرکار نے ان کے جسم مبارک پہ ہاتھ پھیرا اور صبح اٹھے تو ان کی لیپرس نہیں تھی. یعنی خواب میں ہی آئے اور خواب میں چلی گئی. بتانے والے کون تھے؟ سرکار. انہوں نے جانا تھا ضعیف نا, جنہوں نے ناخن کاٹے تھے. ہمارے علماء نے پھر پوری تاشیہ میں اس کی تشریح فرمائے, کہا کہ ہاں وینسڈے کے دن never do any cutting of your nails or hair unless if you have crossed the 40 days, then it is compulsory and mandatory on you to do it. Otherwise, Wednesday, it is prohibited. It is not allowed. اب میں شعر پڑھ رہا ہوں, یہ بتانے کا مقصد یہ تھا کہ وہ ضعیف اس لیے جانا تھا کہ وہ بہت سارے نریٹرز بیچ میں آ گئے تھے. ابھی جو میں بات کر رہا ہوں بلا تشبیہ و تمثیل و مثال کے, لیکن ہے تو انہی کے عاشق ابراہیم خشتر رضی اللہ تعالیٰ ان کے جانشین نے مجھے, یہ پہلے راوی ہیں گویا وہ تھے, ان سے انہوں نے دیکھا اور مجھے پہنچائی. اب میں آپ کو پہنچا رہا ہوں. وہ کیا شعر ہے سنو. کفن جس کا سلامت ہے, بدن جس کا سلامت ہے, کفن جس کا سلامت ہے, بدن جس کا سلامت ہے, ہزاروں نے خوش ہے, ہزاروں نے دیکھا
उन्होंने लिखा है वो सिद्दीकी, मैं यहाँ बैठ कर कह रहा हूँ ना, इसलिए कहूंगा ये सिद्दीकी घराना।